बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इस्लामियात MCQs का सिलसिला जो हमने शुरू किया है उसी सिलसिले में पार्ट नंबर 9 अपलोड कर लेते हैं। 8 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं और इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला 500-600 पार्ट्स तक चलेगा। बहुत सारे बुक्स, बहुत सारे साबिका पेपर्स, रिपीटेड MCQs हम अपलोड करेंगे। तो आज शुरू करते हैं। देखिए सेट नंबर 3 जो बुक मैंने शुरू किया नूरी इस्लाम उसका नाम है और इसमें 41 सेट्स हैं। तो सेट नंबर 3 में क्वेश्चन नंबर 21 देखिए। कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे हैं जो कि रिपीटेड है, बार बार पेपर्स में आते हैं, तो उनकी निशानदही मैं कराता जाऊंगा। जिस तरह के क्वेश्चन नंबर 21 है ये बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। कुरान हकीम की किस सूरा में अज़वाज मुत्तहरात के लिए पर्दे की ताकीद की गई है? तो वो है सूरह अहज़ाब, ऑप्शन अलिफ करेक्ट है। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 22 जो है ना ये भी बहुत ज्यादा रिपीटेड है। उम्मुल कुरान सूरह फातिहा को कहा जाता है और सूरह फातिहा को बहुत सारे और नामों से भी पुकारा जाता है, उनको भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर 23 देखे। 23 अब वो हदीस जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब मंसूब हो और उसकी निस्बत आपकी तरफ सहाबी ने की हो या ताबी ने या किसी और ने, ख्वाह उसकी सनद मुत्तसल हो या न हो, उसे मरफू हदीस कहते हैं। ऑप्शन अलिफ करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 24 देखे 24 नंबर क्वेश्चन को। अब वो हदीस जिसको ज़ईफ रावी सिक्का रावी की मुखालिफत करते हुए बयान करे उसे मुनकर कहते हैं। और क्वेश्चन नंबर 25 देखे 25 नंबर क्वेश्चन को। हदीस की वो किताब जिसमें अहदीस अस्माए सहाबा की तरतीब से जमा की जाए उसे मसनद कहते हैं। ऑप्शन अलिफ करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 26 ये इंतहाई अहम क्वेश्चन है। उम्मवी अहद में किस खलीफा ने अहदीस को जमा करने का हुक्म दिया? हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज। ऑप्शन दाल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 27 ये तो इजी क्वेश्चन है लेकिन रिपीटेड है। वो किताब जिसमें 40 अहादीस जमा है उसको अरबाइन कहते हैं। और क्वेश्चन नंबर 28 किताब लुअल मरजान के मुसन्निफ मोहम्मद फवाद अब्दुल बाकी। अलिफ करेक्ट है। 29 नंबर क्वेश्चन देखिए। 29 नंबर ला खलाबता। खलाबता धोखा देना, ला के जो ला आया तो नेगेटिव में होगा, धोखा न होगा। ऑप्शन बा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 30 इंतहाई अहम क्वेश्चन है। फिक्का का मौजू क्या है? फिक्का का मौजू इंसानों के वो अमाल जिनका ताल्लुक और अमर व नहीं और हलाल व हराम से हो, तो वो ऑप्शन अलिफ करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 31 इमाम शातबी की किताब अल मवाफ़िक़ात किस मौजू पर है? उसूल फिक्का पर है। ऑप्शन जीम करेक्ट है। 32 नंबर क्वेश्चन देखिए। मजहब हम्बली के बानी, तो ये तो मेरा ख्याल इजी है, इमाम अहमद बिन हम्बल। ऑप्शन अलिफ है। और क्वेश्चन नंबर 33 ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये इजी है लेकिन बार बार पेपर आ रहे हैं। बेवा के इद्दत 4 माह 10 दिन है। ऑप्शन अलिफ करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए। 34 किताबुल किस फ़क़ही मकतबी फिक्र की किताब है? ये शाफ़ई फ़िक़्ह शाफ़ी। ऑप्शन जी में है। और 35 नंबर क्वेश्चन इजमा के लुग़वी माने आज़म व इत्तिफ़ाक़, ये अहम क्वेश्चन है बहुत ज्यादा। क्वेश्चन नंबर 36 के 36 नंबर अरबों में बुत परस्ती मुतारिफ कराने वाले बदबख्त आमर बिन लुहाई का असल नाम जो था रबिया बिन हारिसा। ऑप्शन बा करेक्ट है। 37 अय्यामी पज्जार से क्या मुराद है? कुरैश की मशहूर लड़ाइयां हुआ करती थी। दाल। 38 नंबर क्वेश्चन देखिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मादी के बारे में फरमाया था कि अगर इस मादी के बदले में मुझे सुर्ख ऊंट भी दिए जाए तो मैं कबूल न करूंगा? हल्फुल फजूल। ऑप्शन दाल है। क्वेश्चन नंबर 39 पहली वही की आयत किस सूरा में है? ये तो इजी क्वेश्चन है लेकिन रिपीटेड है और इसके पहली 5 आयत थे, ये भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर 40 पहली हिजरत हाबशा की तरफ 2 हिजरत हुई थी। पहली हिजरत जो थी वो नबुवत के 5वें बरस थी। ऑप्शन
با کریکٹ ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 41 دیکھیں ہجرت مدینہ کے موقع پر راستوں کی پہچان کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کافر کو اجر دے کر اپنا شریک کیا تھا؟ عبداللہ بن ارقید. حالانکہ یہ غیر مسلم تھا لیکن قابل اعتماد تھا، اور دوسری بات یہ کہ ان کو صحراہیں جو تھی ان کے خفیہ راستے اس کو معلوم تھی. تو آپشن با کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 42 دیکھیں غزوہ احد میں مسلمان شہداء کی تعداد کتنی تھی؟ غزوہ احد یہ 17 شوال 3 ہجری کو ہوا تھا اور دوسری بڑی جنگ تھی. پہلے جنگ بدر اور ویسے جنگیں اور بھی ہے لیکن جو بڑی بڑی جنگیں ہیں اس میں یہ اس کے دوسرا نمبر ہے، اور اس میں 70 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے جس میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید الشہداء کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ چونکہ یہ 70 شہداء صحابہ شہید ہوئے تھے. تو پہلے تو سب سے پہلے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی جنازہ پڑھائی گئی اور پھر ہر صحابی کے ساتھ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی نمازی جنازہ پڑھائی جاتی تھی. اس طرح حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی جنازہ 70 دفعہ پڑھائی گئی، اس لیے اس کو سید الشہداء کہا جاتا ہے. اور یہ 70 صحابہ کرام جو ہے شہداء، یہ احد کے میدان میں ان کے مقبرہ جو ہے وہ علیحدہ ہے، اب بھی وہاں پر ہے، جنگلہ اس کے ارد گرد لگایا گیا ہے. کوشچن نمبر 43 دیکھیں صلح حدیبیہ 6 ہجری میں جو ہوا تھا، اس کے موقع پر جو معاہدہ لے کے آ گیا تھا قصہ بھی. یہ بہت اہم کوشچن ہے، ریپیٹڈ ہے، ایزی ہے، ہر کسی کو پتا ہے لیکن بہت زیادہ ریپیٹڈ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. 44 نمبر کوشچن دیکھیں 44 نمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سال حکمرانوں کو تبلیغی خطوط لکھے تھے؟ تبلیغی خطوط ایکچولی جب صلح حدیبیہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے تو لکھنا وہ 6 ہجری کے آخری ایام تھے، اس دن لکھے گئے تھے، لیکن جب روانہ کیے گئے تھے تو 7 ہجری تھی. تو کریکٹ آپشن 7 آئے گا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ ٹوٹل خطوط جو ہے یہ 6 بادشاہوں کو لکھے گئے تھے، 6 بادشاہوں کو، ٹھیک ہے، جس میں پہلا خط جو تھا وہ نجاشی کو لکھا گیا تھا، حبشہ کے جو نجاشی تھے اس کا، اور اس کو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا تھا. اس طرح باقی بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ کس کو لکھا تھا اور وہ خط کون لے کے گیا تھا. اور اس میں یہ کہ تقریباً سب نے مثبت رویہ اختیار کیا تھا ماسیوائی ایک بادشاہ جو خسرو تھے، خسرو پرویز ایران کے جو بادشاہ، اس نے خط کو پھاڑ دیا تھا اور گستاخی کی تھی اس نے. تو کریکٹ آپشن یہاں پر آپشن با ہے. کوشچن نمبر 45 دیکھیں 45 یہ کوشچن انتہائی اہم ہے، اس بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلو کہ عہد صدیقی میں تدوین قرآن کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس کے سربراہ کون تھے؟ قرآن تو ویسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں لکھی گئی تھی لیکن وہ ایک جگہ اکٹھے نہیں تھی. تو نبی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک جو مسلمہ کذاب کے ساتھ جنگ یمامہ ہوئی تھی، تو اس میں حفاظ کرام 70 حافظ قرآن شہید ہو گئے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فکر لاقع ہو گئی تو انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ کیا، اس کو مشورہ دیا. یہ بھی ایک کوشچن ہے کہ یہ مشورہ کس نے دیا تھا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا تھا. ٹھیک ہے، پہلے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں چاہتے تھے کیونکہ وہ کہتے تھے کہ جب جو کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود نہیں کیا وہ میں کیسے کر سکتا ہوں. لیکن کافی سوچ بچار کے بعد پھر ایسا کیا گیا، اور اس کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی تو اس کا سربراہ جو تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اس کمیٹی میں ٹوٹل 70 ممبرز تھے جس میں سے 25 مہاجرین کے تھے اور 50 انصار تھے. یہ یاد رکھنے کی باتیں ہیں، ٹھیک ہے. اور املا کا جو املا لکھنے کا جو کام جو دیا گیا تھا نا وہ سعید بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ذمہ لے گئی تھی. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کی جو قرات کی مشابہت جو تھی وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشابہ تھی، اس کی مشابہت رکھتے تھے، اس لیے اس کا دے. اور جب یہ نسخہ تیار ہو گیا تو یہ نسخہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں رکھ دیا گیا تھا. یہاں پر کریکٹ آپشن الف ہے. 46 نمبر مراد رسول
صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو بہت ایزی کوشچن ہے, انتہائی اہم ہے, کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی تھی کہ عمرین میں سے ایک کو ایمان نصیب ہوئی تھا. یہ دعا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں قبول ہوئی تھی. آپشن دل کریکٹ ہے. 47 نمبر کوشچن کہتے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرصے خلافت 12 سال. خلفائے راشدین ٹوٹل 4 ہیں, اور ان چاروں کے جو دور خلافت ہے وہ ٹوٹل 30 ایئرز ہے, 30 سال ہے, جس میں عثمان رضی اللہ کے 12 سال کے ہیں. 48 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین جو جنگ لڑی گئی تھی اس کو جنگی جمل کہتے ہیں. با کریکٹ ہے. 49 نمبر کوشچن ہندو مت کے مشہور فلسفہ سانگیا اس کے بانی کب لاتے. اور آج کے آخری کوشچن دیکھتے ہیں, کوشچن نمبر 50. عقیدہ تناسخ کو سنسکرت زبان میں آواگون کہتے ہیں. آپشن با کریکٹ آپشن ہے. تو یہ تو دوستو پارٹ نمبر 9. لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.